ناظرين سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القرآن پروگرام کے ساتھ آپ کا میزبان سید صداقت علی حاضر خدمت ہے. آج کے سبق میں ہم سورة الدخان کی پہلی 7 آیات پڑھیں گے، تو آئیے قرآن پاک کھول لیجئے، سبق کی ابتدا کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. حميم. حميم حرف مقطعات میں سے ہے، ميم کے اوپر بڑی مد ہے، اس کو کھینچ کے پڑھیں گے. حميم. والكتاب المبين. والكتاب المبين. واو پر ہونٹ کو گول کریں گے، لام پر ہلانا نہیں ہے لام کو، اور کاف باریک پڑھیں گے. والكتاب المبين. والكتاب المبين. إنا أنزلناه. إنا أنزلناه. إنا نون پر تشدید ہے، غنہ ہوگا. إنا کے اوپر چھوٹی مد ہے، اس کو کھینچ کے پڑھیں گے. أنزلنا نون پر اخفاء ہوگا. إنا أنزلناه. في ليلة مباركة. في ليلة مباركة. ميم پر آواز ناک میں جائے گی. ليلة مباركة. ليلة مباركة. مباركة إن یہاں پر اخفاء نہیں ہے، یہاں پر اظہار ہے. تنوین کے بعد حمزہ آ رہا ہے، اظہار ہوگا. مبارکتن ان. مبارکتن ان. کن منذرین. کن منذرین. انا کے اوپر بھی غنہ ہے، کنہ کے اوپر بھی غنہ ہے. منذرین یہاں پر اخفاء ہوگا. انا كنا منذرين. انا كنا منذرين. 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 فيها يفرق. فا کو ہلانا نہیں ہے، را کو پر پڑھنا ہے. فيها يفرق. فيها يفرق. كل أمر حكيم. كل أمر حكيم. أمر حكيم یہاں پر بھی اظہار ہوگا. أمر حكيم. أمر حكيم. أمر من عندنا. امرم ميم مشدد ہے، غنہ ہوگا. من عندنا نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے عین ہے، اظہار ہوگا. عندنا نون ساکن کے بعد دال آ رہا ہے، اخفاء ہوگا. امرم من عندنا. امرم من عندنا. من عندنا. أمرا من عندنا. أمرا من عندنا.
إِنَّا كُنَّا مُرْسِلِينَ را کو ہلانا نہیں ہے، را کو پر پڑھیں گے اور نون مشدد دونوں جگہوں پر ہے، غنہ ہوگا۔ انا کنا مرسلین، رحمتا من ربک، نون ساکن ہے، اس کے بعد را آ رہا ہے، یہاں پر ہم نون کو نہیں پڑھیں گے، میم کو را کے ساتھ ملائیں گے، یہاں پر ادغام بلا غنہ ہوگا۔ رحمت من ربک، رحمت من ربک، انه هو السميع العليم، رب السماوات، رب السماوات والأرض، والأرض وما بينهما، وما بينهما، ملا کے پڑھیے، رب السماوات والأرض وما بينهما، رب شباش، إن كنتم موقنين، إن كنتم موقنين۔ ناظرین سامعین، آج کے سبق میں ہم نے سورۃ الدخان کی پہلی 7 آیات پڑھی، آئیے اب انہی آیات کی تلاوت سماعت فرمائیے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حم، والكتاب المبين، أمرا من عندنا، إنا كنا مرسلين، رحمة إنه هو السميع العليم، رب السماوات والأرض وما بينهما، صدق اللہ العظیم۔ ناظرین سامعین، آج کے سبق میں ہم نے سورۃ الدخان کی پہلی 7 آیات پڑھی، بعد میں آپ نے انہی آیات کی تلاوت بھی سماعت فرمائی۔